كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محترم بزرگ اور دوستو، جس اللہ نے یہ کائنات بنائی، اسی اللہ نے انسانوں کو زندگی گزارنے کا طریقہ بھی مقرر کیا. یہ نہیں ہو سکتا کہ کائنات بناتے ہوئے تو انسان کی ساری ضرورتوں کی رعایت کی گئی ہو، اور انسان کو جن جن چیزوں کی ضرورت ہو سکتی تھی وہ ساری مہیا کی گئی ہوں، پھر ان کے لیے دین بھیجا گیا تو بہت زیادہ مشکل بھیجا گیا ہو. جب اللہ نے انسان کی ایک ایک ضرورت پورا کرنے کے سارے انتظامات کیے، وہ انتظامات کیا ہیں کہ انسان ہوا کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، اور ہوا انسان پیدا بھی نہیں کر سکتا. پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، تو پانی کا ایک قطرہ بھی خود بنا نہیں سکتا، کیونکہ اس کے لیے جو میٹیریل چاہیے وہ کہاں سے لائے گا. غذاؤں کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا، اور غذاؤں کو پیدا کرنے کے لیے جتنا بڑا سسٹم چاہیے وہ انسان کے بس میں نہیں ہے. غذاؤں کے پیدا کرنے کے لیے زمین چاہیے، فضائیں چاہیے، ہوا چاہیے، موسم موافق ہونا چاہیے. یہ ساری چیزیں جب مہیا ہوں گی تو غذا پیدا ہوگی. زمین کے اندر غذا اگانے کی صلاحیت ہونی چاہیے. ریت کے اندر دانہ ڈالیں گے کچھ نہیں اگے گا، پتھروں کے نیچے دانہ دبائیں گے نہیں اگ سکے گا. اسی طرح سے انسان زندہ نہیں رہ سکے گا جب تک اس کا اپنے بدن ڈھانپنے کے لیے کپڑا، تاکہ وہ سردی اور گرمی سے بچ سکے. اب وہ کپڑا کہاں سے مہیا ہوگا؟ اس کے لیے سورس ہی چاہیے، اسے اللہ نے وہ بھی مہیا کیے. انسان کو قسم قسم کی ذائقوں والی غذائیں چاہیے، کیونکہ ایک ہی ذائقے کی غذا کھاتے کھاتے انسان تنگ آ جاتا ہے. بنی اسرائیل کو اللہ نے غذا عطا کی تھی من اور سلوا، کچھ ہی دن کے بعد وہ تنگ آ گئے تھے. انسان کا مزاج یہ ہے کہ وہ ایک چیز کھاتے کھاتے تنگ آتا ہے، اس لیے اللہ نے غذاؤں کے اندر، ٹیسٹوں کے اندر ڈفرینسز رکھے، الگ الگ غذائیں رکھی، اور ان تمام الگ الگ غذاؤں کو لینے کے لیے زبان پر بھی ٹیسٹ ہونا چاہیے، تاکہ زبان محسوس کر سکے کہ یہ میٹھی چیز ہے، یہ کھٹی چیز ہے، یہ کڑوی چیز ہے. یہ سارا اللہ نے مہیا کیا، تو اسی اللہ نے انسان کو زندگی گزارنے کا طریقہ بھی بتایا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ زندگی گزارنے کا طریقہ جو اللہ نے بتایا، جس کا نام اسلام ہے، وہ بہت زیادہ مشکل ہو اور انسان کے بس سے باہر ہو اور انسان پھر عمل نہ کر سکے؟ ایسا نہیں ہو سکتا. اسی لیے اللہ جل شانہ نے قرآن کریم میں بار بار یہ کہا کہ میرا دین بہت آسان ہے، یہ تو تمہارے مزاجوں کی رعایت کرتے ہوئے میں نے وہی حکم دیے جس کو تم کر سکو گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں ایک ایسی چیز کا تمہیں حکم دوں گا جو تم کر نہیں سکتے تھے، پھر بھی میرا آرڈر ہے کہ تمہیں کرنا ہی کرنا پڑے گا. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. اللہ جل شانہ اپنی مخلوق کو کسی ایسی چیز کا حکم نہیں دیں گے جو اس کی طاقت سے باہر ہو، جو اس کے بس سے باہر ہو. یہی وجہ ہے کہ ایک انسان پر زکاۃ تب لازم ہوگی جب مال آئے گا، روزہ تب لازم ہوگا جب وہ رکھ سکے گا. جو رکھ نہیں سکتا روزہ، بیمار ہے، تو حکم آئے گا بعد میں روزہ رکھے گا. روزہ رکھ نہیں سکتا کیونکہ سفر میں ہے، حکم آئے گا بعد میں روزہ رکھو. کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے، چلو صاحب بیٹھ کر پڑھو. پردے کا حکم دیا گیا، لیکن بعض دفعہ ایسی صورتحال پیش آتی ہے کہ پردے پر عمل نہیں ہو سکتا ہے. مثلا فرض کیجئے ایک خاتون کا ڈلیوری کیس ہے اور سیزر آنے کے بغیر کوئی چارے کار نہیں. اب ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ صاحب نارمل ڈلیوری نہیں ہوگی، آپ کو سیزر لینا ہوگا. تو ایک طرف سے اسلام کے پردے کا حکم ہے، اور وہاں سیزر میں آخری درجے کی بے پردگی ہوگی، تو اسلام اپنا حکم واپس لیتا ہے اور کہا اس وقت اس عورت کی جان بچانی ہے اور بچے کی جان بچانی ہے، ہمارے پردے کا حکم اس وقت نہیں ہے. تو گویا اسلام بالکل آسان ہے. اور جس اللہ نے، جو اللہ اپنے بارے میں کہتا ہے مجھ سے زیادہ رحم کرنے والا کوئی نہیں، بلکہ ایک جگہ تو اللہ تعالیٰ شانہ اپنے بارے میں کہتے ہیں اور ہم کو مخاطب بنا کر، تمہارے رب نے
اپنے ذمے لازم کر رکھا ہے کہ تم اپنے بندوں پر رحم کرنا جب وہ صحیح راستے پر آئیں۔ کتب ربکم، تمہارے رب نے لکھ رکھا ہے، علی نفسہ، اپنی ذات پر، رحم، رحم کرنا۔ اور اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سے زیادہ برداشت کوئی نہیں کرتا، ما احد اصبر من اللہ، اللہ سے زیادہ برداشت صبر کوئی نہیں کرتا، یعنی باپ اپنی بیٹی کی غلطیاں دیکھتا ہے، برداشت کرتا ہے، لیکن ایک وقت آتا ہے وہ بھی غصے ہو جاتا ہے۔ شوہر اپنی بیویوں کی غلطیاں برداشت کرتے ہیں، ایک وقت آتا ہے وہ بھی ریئیکٹ کرتے ہیں۔ بھائی اپنے بھائی کو بہت دنوں تک جھیلتا ہے، ایک وقت آتا ہے وہ بھی غصے ہو جاتا ہے۔ ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹ کو دیکھتا ہے غلط راستے پر جا رہا ہے، کچھ دنوں تک برداشت کرتا ہے، ایک وقت میں وہ بھی غصے۔ تو برداشت کرنے کی آخری حد، تو حضور نبی علیہ السلام نے فرمایا سب سے زیادہ برداشت اللہ کرتے ہیں، کہ وہ دیکھتے ہیں میرے بندے میرے حکم کو توڑ رہے ہیں، فوراً ایکشن نہیں لیتے، فوراً سزائیں نہیں دیتے ہیں۔ ما احد اصبر من اللہ، اللہ سے زیادہ صبر کرنے والا کوئی نہیں۔ تو اللہ نے جو دین انسانوں کے لیے بھیجا، اس دین پر چلنے میں رکاوٹیں کہاں کہاں سے آتی ہیں۔ ایک طرف سے دین ہے بالکل آسان، اچھا اللہ کے نبی علیہ السلام نے بھی فرمایا ان دین یسرون، میرا دین بہت آسان ہے، اور صحابہ کو بھی بار بار تلقین کرتے تھے دیکھو میرا دین آسان بنا کر لوگوں کو سمجھانا، مشکل بنا کر مت بتانا۔ اور جب بھی کوئی اہم ترین موقع ہوتا تھا جس کے اثرات بہت دور پڑنے والے ہوتے تھے، اس وقت خاص طور پر یہ نصیحت کرتے تھے۔ مثلاً ایک ملک کے لیے آپ کو گورنر بھیجنے ہیں، اور اس ملک کے آپ نے دو حصے کیے، دو پراونس بنائے، یمن کا ملک، اس یمن کے ملک کے آپ نے دو پراونس بنائے، ایک گورنر ایک خطے کے لیے، دوسرا گورنر دوسرے خطے کے لیے، تب ان کو نصیحتیں کر رہے ہیں، کیونکہ وہاں جا کر کے ان کو اسلام کی پالیسی کے مطابق سارا کام کرنا ہے، تو وہاں ان کو دین بھی سکھانا ہے، نظام بھی چلانا ہے، مالیات کا نظام بھی چلانا ہے، مالداروں سے زکاتیں لینی ہیں، غریبوں میں تقسیم کرنی ہے، سارا سسٹم ان دو ہی کو چلانا تھا، کیونکہ وہ گورنر بن کے جا رہے تھے۔ ایک صحابی کا نام ہے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور دوسرے صحابی کا نام ہے معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ، یہ دو صحابی ہیں۔ تو ان دونوں کا روانہ کرتے ہوئے حضور نے نصیحتیں کی اور فرمایا یسرا، میرا دین بہت آسان بنا کر وہاں لوگوں کو سمجھانا، ولا تعسرا، تنگ مت کرنا، دباؤ مت ڈالنا، جبر مت کرنا، ایسی سختی مت کرنا کہ لوگ سمجھیں گے دین پر بہت مشکل چیز ہے، اس پر تو چلنا ہی مشکل ہے۔ مبشرا ولا تنفرا، اور دین پر چلنے میں حوصلہ افزائی کرنا، اور دین پر چلنے پر بشارتیں سنانا، نفرتیں پیدا مت کرنا۔ وہ تتاوا، اور آپس میں مل جل کر کے رہنا، آپس میں مل جل کر مشوروں کے ساتھ سارے کام کرنا، آپس میں ٹکرانا نہیں، ایک دوسرے کی مخالفتیں نہیں کرنا، ایک دوسرے کی رائے کو کاٹنا نہیں، یہ ساری نصیحتیں کی، اور حدیث کی کتابوں میں ہے، بخاری میں بھی حدیث ہے۔ تو اللہ کا دین بہت آسان ہے، مگر اس پر چلنے میں رکاوٹیں کہاں آتی ہیں؟ تو جواب، ایک انسان کا نفس، اور ایک شیطان، اور ایک ماحول، بس یہ تین چیزیں رکاوٹیں بنتی ہیں۔ ماحول ہے کرپشن کا، آنیسٹ رہنا بہت مشکل ہے۔ ماحول ہے بے راہ روی کا، تو اس وقت لڑکے کا بچنا بہت مشکل ہے۔ جیسے ماحول ہے سردی کا، تو گرمی کے انتظامات کرنے پڑتے ہیں، تب انسان سردی سے بچ پائے گا۔ تو ایک تو ماحول انسان کو روکتا ہے، ایک انسان کا نفس انسان کو روکتا ہے، اور ایک شیطان۔ یہ تین طاقتیں انسان کے پیچھے لگی ہوئی ہیں جو دین پر چلنے نہیں دیتی ہیں، اور اس کے بعد پھر کبھی انسان چاہتا تو ہے دین پر چلوں لیکن چل نہیں پاتا، اور کبھی چلنا ہی نہیں چاہتا ہے، اس کا مائنڈ سیٹ ہی بدل چکا ہوتا ہے، یہاں تک کہ بگڑتے بگڑتے آدمی وہاں پہنچتا ہے کہ دین سے ہی نفرت ہونے لگتی ہے، یہاں تک کہ وہ ڈاکٹر کے کہنے پر اچھی چیز چھوڑنے کو تیار ہوتا ہے، لیکن نبی کے کہنے پر گندی چیز چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ آپ دہی مت کھائیں، آپ جوس مت پئیں، آپ گوشت مت کھائیں، اور انسان چھوڑنے کو تیار ہو جاتا ہے، اور نبی نے فرمایا کہ شراب مت پئیں، ڈرگس مت لیں، وہ چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتا۔ تو یہ بگڑتے بگڑتے آدمی وہاں پہنچ جاتا ہے۔ انسان دین پر کھڑا ہو جائے، اس کے لیے اللہ نے جو طریقے اختیار کیے ہیں، ان میں سے ایک کہ اگر تم دیندار بنو گے تو میرے پیارے بندے قرار پاؤ گے، اگر تم بے دینی کی زندگی گزارو گے تو میرے ان مخلوق میں تم شامل ہو جاؤ گے جن سے مجھے نفرت ہے۔ ہو سکتا ہے اسی بات پر کوئی آدمی سدھر جائے۔ اس پر نہیں، دیکھو تم دین پر چلو گے تو جنت میں جاؤ گے، اور بے دینی کرو گے تو جہنم تمہارا انجام بنے گا، اس کی وجہ سے بھی۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ایک اور پہلو بھی ہے کہ جس سے انسان دین پر عمل کرنے پر آمادہ ہو جائے گا، اور وہ پہلو کیا ہے، بس اسی کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، اللہ کرے وہ بات سمجھ میں آ جائے اور میں سمجھانے میں کامیاب ہو جاؤں۔ وہ بالکل ایک الگ انداز ہے۔ جیسے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ شانو یہ کہتے ہیں کہ
میرا ڈر اپنے اندر پیدا کرو، میں کچھ بھی کر سکتا ہوں جب میں تمہارے خلاف ایکشن لوں گا، اور تم آپ بچا نہیں پاؤ گے اپنے آپ کو. تو اللہ کے ڈر کی وجہ سے انسان برے کاموں سے بچے اور نیک زندگی گزارے. یا مثلا اللہ تعالیٰ شانو فرماتے ہیں کہ دیکھو، اگر تمہیں میرا ڈر نہیں ہے تو اپنے جسم سے ڈرو، کیونکہ تمہارا جسم تمہارا سب کچھ ریکارڈ کر رہا ہے. تمہارا جسم ایٹ اے ٹائم دو کام کرتا ہے، ایک یہ کہ جو تم اس سے کرانا چاہتے ہو وہ کر رہا ہے، تم ہاتھ سے رشوت دینا چاہو گے یہ ہاتھ دے دے گا، تم آنکھ سے غلط چیز دیکھنا چاہو گے آنکھ دیکھے گی، تم دماغ سے بری چیز سوچنے لگو گے دماغ سوچے گا، کیونکہ وہ تمہارے ہاتھ میں ہے اور یوزنگ تمہارے کنٹرول میں ہے، تو وہ جس طرح سے چاہو گے تم اس کو یوز کر سکو گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ تم اسے کروا رہے ہو وہ سارا ریکارڈ بھی کر رہا ہے، اور وہ میری ڈیوٹی ہے کہ تمہیں سب کچھ ریکارڈ کرنا ہے. چنانچہ تمہارا یہ جسم جس کو تمہیں استعمال کیا ہے اپنی مرضی کے مطابق، اب قیامت کے دن یہ تمہارا جسم تمہارے خلاف گواہی دے گا. اور یہ قرآن مجید میں چار جگہ اللہ نے بیان فرمایا کہ تمہارے ہاتھ تمہارے پاؤں گواہی دیں گے تم نے ان سے کیا کیا کروایا، تمہارے کان تمہاری نگاہیں گواہی دیں گے تم نے ان سے کیا کیا کروایا، یہاں تک کہ تمہاری کھال گواہی دے گی تم نے اس کھال سے کیا کیا کروایا. ظاہر ہے کھال سے انسان کیا کر سکتا ہے، لیکن ٹچ تو کرتا ہے. مان لیجئے مثال کے طور پر ڈاکٹر نے کسی فیمیل پیشنٹ کو دیکھا، اب وہ دیکھتے ہوئے اس کے دل میں برے خیالات آ رہے ہیں، نہ پیشنٹ کو معلوم ہے اور نہ کسی اور انسان کو معلوم ہے، لیکن اللہ بھی جانتے ہیں اور ڈاکٹر صاحب کے اندر کی حالت اسی خود معلوم ہے. تو اب یہ جو ٹچ ہو رہا ہے اسی کی خال گواہی دے گی کہ تم نے جو فیمیل پیشنٹ کو دیکھا تھا اس میں تمہارا انٹینشن کچھ اور تھا، ظاہر کچھ اور تھا اندر کچھ اور تھا. تو الٹرا ساؤنڈ کرتے ہوئے فیمیل پیشنٹ کو کسی نے ٹچ کیا اور نیت اس کی صحیح نہیں ہے، لڑکے نے نامحرم لڑکی کے ساتھ ہینڈ شیک کیا، اس کا انٹینشن صحیح نہیں ہے. اب کوئی اعتراض کرے یا نہ کرے انسان کی یہ باڈی ریکارڈ کر رہی ہے، تو وہاں پتا چلے گا کہ خال کیسے گواہی دے گی. چنانچہ قرآن کریم میں 24ویں پارے میں آیت ہے، اللہ تعالیٰ اشارت فرماتے ہیں، حتی اذا ما جاؤہا شہید علیہم سمعہم، تمہارے کان گواہی دیں گے، وابصارہم تمہاری آنکھیں گواہی دیں گے، وجلودہم اور تمہاری کھال. ایک دفعہ ہم ایک سیمینار میں تھے، وہاں کچھ ڈاکٹروں کو لایا گیا تھا، کچھ میڈیکل کے مسائل حل کرنے تھے، تو ڈاکٹر بتائیں گے یہ مسئلہ کیا ہے اور علماء فیصلہ کریں گے جائز اور ناجائز کیسے ہوگا. تو اس پہ بہت مشکل قسم کے مسائل تھے، ان مسائل میں سے ایک مسئلہ اسے کہتے ہیں یوتھینیزیا. یوتھینیزیا کا مطلب ہوتا ہے ایک انسان ایک ایسی بیماری میں ہے جس سے ریکور ہونے کی امید اب نہیں ہے، اور ڈاکٹر بھی کہہ رہے ہیں یہ اب بچنے والا نہیں ہے، اور جتنے دن دے رہے گا اسی مصیبت پریشانی میں رہے گا. تو کیا یہ پیشنٹ درخواست دے سکتا ہے کہ آپ مجھے انجیکشن لگاؤ تاکہ میں چلا جاؤں؟ ہم اپنی اردو زبان میں سے کہتے ہیں قتل بجذبہ رحم، رحم کے جذبے سے کسی کو قتل کر دینا، اور عام لینگویج میں سے کہتے ہیں مرسی کلنگ، اور ٹرم میں اسے کہتے ہیں یوتھینیزیا. تب یہ یوتھینیزیا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس طرح کے کچھ مسائل تھے. تو وہ جو ڈاکٹر آئے تھے سمجھانے کے لیے، وہ بہت بڑے ڈاکٹر، بہت پختہ دینی ذہن اس کا تھا، نیگرو تھے وہ حبشی، اور کیلیفورنیا یا شکاگو سے لائے گئے تھے وہ یہ سمجھانے کے لیے برین ڈیتھ کیا ہوتا ہے، مرسیلنگ کیا ہوتی ہے، اور پلاسٹک سرجری میں کیا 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 جا سکتا ہے، ایک جگہ کی کھال دوسرے کا کیسے فٹ کی جا سکتی ہے، کالے آدمی کو سفید کیسے بنا سکتے ہیں، ایک آدمی کا کھال اتار کر دوسرے کو فٹ کیسے کی جا سکتی ہے. تو پلاسٹک سرجری کی دنیا میں کتنی قسمیں ہیں، پلاسٹک سرجری اس لیے بھی تاکہ خوبصورت بنے، پلاسٹک سرجری اس لیے بھی کہ ایک انسان جل گیا ہے اس کے کھال کو ٹھیک کرنا ہے اس کے لیے پلاسٹک سرجری. تو خیر یہ سب کچھ سمجھانے کے لیے وہ اپنا ٹاک کر رہے، تو اس میں بیچ میں انہوں نے یہ کہا کہ انسان کی باڈی میں سب سے عجیب آرگن انسان کی کھال ہے. ہم سب کے لیے تعجب کی بات تھی یہ کہ کھال تو نہیں لگتا، ہم کو لگتا ہے ہارٹ، ہم کو لگتا ہے برین، ہم کو لگتا ہے نرو سسٹم، ہم کو لگتا ہے کچھ، ہم کو لگتا ہے ہڈیوں کا سسٹم، لیکن اس نے کہا سب سے عجیب چیز انسان کی باڈی میں کھال ہے. لیکن ساتھ میں انہوں نے کہا میں ڈیٹیل بتا نہیں سکتا. اتفاق کی بات، ابھی مکہ مکرمہ میں ایک ڈاکٹر سے میری ملاقات ہوئی، تو اس واقعے کا تذکرہ کرتے ہوئے جب میں سنا رہا تھا تو اس نے وہیں سے کہا کہ جب آپ لوگ یہ کہہ رہے ہوں گے کہ ہارٹ سب سے بہترین پارٹ ہے انسان کی باڈی کا اور دماغ سب سے بہترین پارٹ ہے، اس ڈاکٹر نے کہا دماغ کھال کسی نے نہیں کہا ہوگا. میں نے کہا کھال کسی نے نہیں کہا، اس نے کہا ہماری میڈیکل میں سب سے عجیب چیز کھال ہی ہے. تو میں نے کہا تمہاری میڈیکل میں سب سے عجیب چیز کھال ہے، ہمارے قرآن میں ہے کہ یہ کھال انسان کے سب کچھ ریکارڈ کر رہی ہے. تو اب ان اس بات سے بھی اگر انسان آمادہ نہیں ہو پا رہا ہے، خدا کا ڈر اس کو آمادہ نہیں کر پا رہا ہے، انسان کی اپنی باڈی ریکارڈ کر رہی ہے اس کی بنا پر بھی انسان سنبھل نہیں پا رہا ہے، تو ایک اور طریقہ ہے پھر بات سمجھانے کا، لیکن اس کا تعلق
ایمان والے کی ایمانی حس کے ساتھ ہے، اور ایمانی حس میں ایک ایمان کا تعلق تو اللہ کی ذات کے ساتھ ہوتا ہے، اور ایک ایمان کا تعلق جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ ہے. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ ایمان والے کا تعلق جذباتی تعلق ہے، اور وہ جذباتی تعلق ایسا ہے کہ انسان جذبات میں، جذبات کی بنا پر کچھ وہ چیزیں ہیں جو برداشت نہیں کر سکتا. مثلاً کتنا ہی کمزور ایمان والا اگر ہوگا، کتنا ہی کمزور ایمان والا، لیکن وہ کم سے کم یہ برداشت نہیں کر پائے گا کہ اللہ کے نبی کو کوئی گالی دے، کتنا ہی گرا ہوا کیوں نہ ہو. بے شمار واقعات ہیں، بلکہ ہو سکتا ہے آپ نے سنا ہوگا، برٹش انڈیا میں کسی غیر مسلم نے، جس کا نام میں لینا نہیں چاہتا، ممبر پر جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس کے خلاف کتاب لکھی، اور توہین آمیز کتاب لکھی، جس کا نام بھی ناقابل برداشت ہے. وہ نام بھی مجھے یاد ہے، اس آدمی کا نام بھی یاد ہے، لیکن میں ممبر پر نہ وہ نام لینا چاہتا ہوں اور نہ اس کتاب کا نام لینا چاہتا ہوں. نام بھی ناقابل برداشت، اور جس شخص نے کتاب لکھی تھی وہ غیر مسلم تھے، تو اس میں حضور کی شان میں بہت زیادہ نامناسب باتیں لکھی تھی. تو ظاہر ہے مسلمان مشتعل ہو گئے، اور جب ہنگامے ہو گئے تو انگریزوں نے اس کو گرفتار کر لیا. اس آدمی پر مقدمہ چل رہا ہے کراچی میں، کراچی کورٹ میں، لیکن سارے مسلمان محسوس کر رہے تھے کہ مقدمہ صرف دکھلاوے کے لیے ہے، اور اصل میں اس کو چھوڑ دینا ہے ان کو، اور کوئی سزا نہیں دینی ہے. یہ ساری صورتحال چل رہی تھی. اسی میں جس دن کورٹ میں پیشی تھی، تو ایک مسلمان اندر داخل ہوا سب کے ساتھ، تو اس نے جو ہی دیکھا کہ وہ صاحب کھڑے ہو گئے اپنا بیان دینے کے لیے، تو یہ آدمی اٹھا. یہ ان پڑھ انسان تھا، اور وہ ترخان کا کام کرنے والا، چھان کوٹ، ترخان کا کام کرنے والا، اور وہ چورس لے کر کے گیا تھا. چورس جس چیز سے وہ اپنا وہ سوراخ وراخ کرتے ہیں لکڑی میں، وہی چھپا کر کے گیا تھا. اور بھری عدالت کے اندر اس نے، اس شخص نے جج کو مخاطب کر کے کہا آپ گواہ رہنا، اور اس کو وہ چورس ماری. وہ تب تک مارتا رہا جب تک وہ گر گیا اور مر گیا. اس شخص کا نام تھا علیم الدین، جس شخص نے یہ کام کیا. بعد میں کراچی سے وفد آیا علامہ اقبال کے پاس کہ آپ چل کر کے علیم الدین کے حق میں مقدمہ لڑیں تاکہ اس کو سزا نہیں ہونی چاہیے. تو علامہ اقبال نے کہا کہ علیم الدین خود بھی کہتا ہے کہ میں اس کا مقدمہ لڑنے، کیونکہ علامہ اقبال بہت بڑے وکیل بھی تھے، اور اس زمانے میں لاہور کے اندر اقبال وکالت کر رہے تھے، کورٹ میں جاتے تھے، پریکٹس کرتے تھے. تو اقبال نے پوچھا کہ کیا علیم الدین کی چاہت بھی ہے کہ میں اس کا مقدمہ لڑنے کے لیے آؤں؟ تو ان میں سے ایک صاحب نے کہا کہ جی ہم جب یہاں آ رہے تھے تو ہم نے علیم الدین سے کہا کہ ہم لاہور جا رہے ہیں اور علامہ اقبال کو لائیں گے تمہاری وکالت کرنے کے لیے. تو علیم الدین نے وہاں سے کہا کہ مجھے کسی وکیل کی ضرورت نہیں ہے، مجھے کوئی مقدمہ نہیں لڑنا ہے، بس جلد سے جلد میرا فیصلہ ہونے دو، کیونکہ میں نے کورٹ، بھری کورٹ کے اندر ایک شخص کو قتل کیا ہے. بھری جو سزا بھی ہو سکتی ہے وہ جلدی سے جلدی، ظاہر ہے سزا پھانسی. تو وہ کہتا ہے جلد سے جلد یہ سزا ہونے دو، اور پھر اس نے آنکھوں میں آنسو تھے اور یہ کہا کہ آج رات مجھے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں زیارت ہوئی، حضور نے فرمایا علیم الدین میں تیرا انتظار کر رہا ہوں. تو اس وقت علامہ اقبال جو ہے وہ جذبات میں آ کر کہنے لگے ترخانہ دا منڈا بازی لے گیا، اسی گلدیں کردہ رہ گئے، اس وجہ سے کتھ کاراں چھان کڑ زیون. غرض یہ کہ ایمان والے کو اپنے نبی کے ساتھ جو تعلق ہوتا ہے وہ جذبات کے ساتھ، جذباتی تعلق ہوتا ہے. ایمان کا ایک اہم ترین ثمرہ ہے جذباتی تعلق. تو دین پر آمادہ کرنے کے لیے ایک جذباتی گفتگو کی جا سکتی ہے، اور اس کا تعلق جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ ہے. اس کے نتیجے میں ایمان والے کے اندر حس پیدا ہوتی ہے اور وہ عمل کرنے لگتا ہے. اس جذباتی تعلق کو ظاہر کرنے سے پہلے میں ایک تھوڑا سا مضمون الگ سے سمجھانا چاہوں گا، اور وہ یہ ہے کہ حضرات تکلیف پہنچانے کے کئی طریقے ہیں. ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم کھلم کھلا کسی کو گالیاں دیں، ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم ہاتھ چلائیں، ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم کورٹ کے ذریعے کسی پر ظلم کریں. یہ تو ہے وہ طریقے ستانے کے، اذیت پہنچانے کے، جو سب جانتے ہیں. لیکن اذیت پہنچانے کا ایک طریقہ اور بھی ہے، جس میں تکلیف پہنچانے والے کو خیال بھی نہیں ہوتا کہ میں تکلیف پہنچاؤں گا، مگر اگلے والے کو تکلیف پہنچ جاتی ہے. مثلاً بیٹا ایسی حرکتیں کر رہا ہے جس سے باپ کا دل دکھتا ہے، مگر باپ کسی مسئلہ کی وجہ سے کہہ نہیں پا رہا ہے. اب بیٹا وہی ساری حرکتیں کر رہا ہے جس سے باپ اندر اندر دکھی ہوتا ہے، کڑھتا ہے، ذہنی اذیت اسے پہنچتی رہتی ہے، لیکن زبان سے کچھ نہیں کہہ پاتا. کبھی نرمی سے کہتا بیٹا یہ مت کرو، مگر بیٹا پرواہ ہی نہیں کر رہا ہے، اور وہ بار بار وہ غلطیاں کر رہا ہے جس سے باپ کا نہ مالی نقصان، نہ باپ کا کوئی جسمانی نقصان، لیکن اس کو ذہنی اذیت ہو رہی ہے. چاہے بیٹے کا ارادہ نہ ہو باپ کو ستانے کا، مگر وہ غلطیاں ایسی کر رہا ہے جس کی وجہ سے باپ کو دکھ ہو رہا ہے. یا خدا نخواستہ مثلاً
کسی عورت کا شوہر کچھ ایسی چیزیں کرتا ہے جو عورت کو تکلیف پہنچا رہی ہے اور ذہنی ٹارچر اسے ہو رہا ہے, اب زبان سے وہ کچھ نہیں کہہ پا رہی ہے لیکن اس کو پسند نہیں ہے شوہر یہ چیزیں کرے, شوہر کا ارادہ نہیں ہے اپنی بیوی کو ستائے ذہنی ٹارچر کرے مگر بیوی کو ذہنی اذیت پہنچ رہی ہے. اسی طرح سے مثلا شوہر اپنی بیوی کے متعلق کوئی چیز پسند نہیں کر رہا ہے, زبان سے بھی نہیں کہتا مگر بیوی ایسی حرکتیں کر رہی ہے جس کی بنا پر شوہر کو برا لگتا ہے, وہ اندر اندر کڑھتا ہے, گھلتا ہے, دکھ محسوس کرتا ہے, اذیت محسوس کرتا ہے. اب اگر اسے بیوی سے کہا تم اپنے شوہر کو بہت ستاتی ہو, اس نے کہا میں نے کچھ نہیں کیا, میں ساری سی خدمت بھی کر رہی ہوں, سارے تقاضے پورے کرتے ہوں, میں نے کہا بھی اس کو نہ میں نے بدکلامی کی, نہ نافرمانی کی, نہ کسی آرڈر کو چھوڑا, سب کچھ میں کر رہی ہوں. نہیں, مگر تمہاری حرکتیں کچھ ایسی ہیں جس کی وجہ سے تمہارے شوہر کو ذہنی اذیت ہو رہی ہے. اسے کہا تا کیا کر, میں اسے کیا کروں گی, مجھے تو کرنا ہے. یہ تکلیف پہنچانے کی ایک قسم وہ ہے کہ جس میں انسان ارادہ تو نہیں کرتا دوسرے کو تکلیف پہنچانے کا, مگر دوسرے کو تکلیف پہنچ سکتی ہے, پہنچ بھی جاتی ہے, کبھی پہنچ نہیں جاتی, کبھی وہ محسوس کر لیتا ہے, کبھی محسوس نہیں کرتا. تکلیف پہنچانے کی یہ قسم بھی ہمیشہ سوسائٹی میں پائی جاتی رہی ہے کہ باپ کبھی ایسی, ہر ایک بیٹا مجھے فون کر رہا ہے, کہنے لگا جی میں بہت دکھ کی بات سنانا چاہتا ہوں تو آپ مجھے گائیڈ کرو. میں نے کہا فرمائیے. کہنے لگا جی میرے والد جو ہیں وہ جب سے ہم بالغ ہوئے ہیں تب سے وہ ہماری والدہ کے ساتھ لڑتے رہتے ہیں. میں کہا اللہ رحم فرمائے. کہنے لگا اب اس کو ہم نبھا رہے تھے کس طرح سے, مگر اب کچھ دنوں کے بعد ان کو کچھ بری عادتیں لگ گئی ہیں, ان برے عادتوں کی وجہ سے ہم بہت ٹینشن میں ہیں, سارا گھر ٹینشن میں ہے, مگر ہم سب کہہ نہیں سکتے. تب ظاہر ہے باپ کو ارادہ تو نہیں ہے اپنے گھر والوں کو تکلیف پہنچانے کا, مگر وہ ایک ایسی زندگی گزار رہا ہے جس کی وجہ سے اسے گھر والوں کو ذہنی اذیت پہنچ رہی ہے. یہ ہے وہ ذہنی اذیت کی چیز. بس یہاں سے اب آگے دیکھیں حضرات, ایمان والا تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ میں اپنے نبی کو جان بوجھ کر تو ایک تکلیف پہنچاؤں گا, لیکن اگر وہ زندگی ایسی گزار رہا ہے جس زندگی گزارنے کو ہمارے نبی نے پسند نہیں کیا اور اس کی وجہ سے ہمارا نبی اذیت محسوس کرے تو یہ تکلیف پہنچانے ہی کی ایک قسم ہے. ایمان والے کو سوچنا چاہیے کہ کیا میں ایسی زندگی گزاروں جس کی وجہ سے میرا ارادہ تو نہیں اپنے نبی کو تکلیف پہنچانے کا مگر ان کو تکلیف پہنچ رہی ہے. اور جب یہ کیس بنتا ہے تو یہ بہت خطرناک صورتحال ہوتی ہے. اس خطرناک صورتحال کو سمجھنے کے لیے چند مثالیں دیکھیں. پہلے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ٹیم تیار کی تھی جن کو ہم کہتے ہیں صحابہ کرام, اس کائنات میں ایسی ٹیم کوئی تیار نہیں کر سکا, نہ کوئی نبی, نہ کوئی رولر, نہ کوئی فلاسفر, نہ کوئی ریفارمر, نہ کوئی کوئی نہیں, نہ کوئی بزرگ, نہ کوئی نبی, نہ کوئی اوتار, کوئی ایسی ٹیم تیار نہیں کر سکا جیسی ٹیم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرات صحابہ کرام. اسی لیے تقریباً یہ بات طے ہے کہ اس آسمان کی چھت کے نیچے نبیوں کے بعد سب سے ممتاز کردار کی قوم اگر تھی تو حضرات صحابہ کرام تھے. اور یہ ایک ایمان والا اپنی ایمان کے جذبے پر کہے گا, لیکن اگر ایمان سے باہر نکل کر ہم تاریخ کے دائرے میں آ کر کے سوچنے لگیں گے, پڑھنے لگیں گے, تو یقیناً صحابہ جیسا کردار کسی قوم میں پیدا نہیں ہوا ہے. صحابہ کرام میں سب سے اونچا درجہ ہے حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق کا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخص ہیں جس کا تذکرہ قرآن میں آیا, نام تو نہیں آیا لیکن تذکرہ انہی کا ہے. حضرت عمر فاروق وہ شخصیت ہیں کہ جس کے متعلق خود اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ شیطان عمر کے سائے سے بھی گھبرا جاتا ہے. ایک انگریز نے کتاب لکھی مائیکل ہارٹ کے نام سے, اس آدمی کا نام ہے, اس نے کتاب لکھی 100 بڑے آدمی. تو میں نے دیکھا, میں نے سوچا دیکھتا ہوں میں اس نے کون کون سے 100 انسانی تاریخ میں سے چوز کیے ہیں اور مسلمانوں میں سے کون کون سے ہیں. تو ایک دلچسپ چیز تو اس میں یہ ہے کہ اس نے سب سے پہلے نام اگر لیا تو وہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا, حالانکہ وہ یورپ کا رہنے والا ایک انگریز ہے. ہو سکتا تھا وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ کرتا کیونکہ وہ عیسائی ہے, ہو سکتا ہے وہ یورپ کے کسی سکالر کا تذکرہ کرتا کیونکہ وہ یورپ کا ہی ہے, یہ ہو سکتا ہے کہ وہ یورپ کا کسی سائنٹسٹ کا تذکرہ کرتا, بہت سارے سائنٹسٹوں کا تذکرہ بھی اس نے کیا, مطلب نیوٹن کا, آنسٹائن کا اور دوسرے لوگوں کا, کسی کا بھی تذکرے سے اپنی کتاب سٹارٹ کر سکتا تھا. مگر اس نے سب سے پہلے کس کا نام لیا؟ جناب رسول اکرم. اور واجد صاحب نے وجہ بھی لکھی ہے کہ اس شخص نے اس کائنات کو جتنا متاثر کیا ہے اور انسانوں کے لیے جتنا خیر اس نے لایا اتنا اور کوئی نہیں لا سکا, اس لیے میں انہی کے نام سے اپنی کتاب کا سٹارٹ کرتا ہوں. تو اس میں یہ دیکھنا تھا کہ اور کس مسلمان کا نام اسے لیا ہے,
تو اس میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا تذکرہ بھی اس نے لکھا. اچھا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو تذکرہ اس نے لکھا اس میں غلطیاں بھی ہیں اور جان بوجھ کر اس نے کی ہیں یا غلطیاں ہو گئی ہیں لیکن ہیں. میں نے اس کو اچھی طرح سے پڑھا کہ میں دیکھتا ہوں اس نے کیا تذکرہ لکھا حضور کا, تو اس میں غلط چیزیں بھی لکھی ہیں, یا تو جان بوجھ کر لکھی ہوں گی یا اس کا علم اتنا نہیں تھا, سیرت کا مطالعہ اتنا وسیع نہیں تھا, اس وجہ سے وہ غلطیاں ہو گئی. لیکن بہرحال ہو سکتا ہے جو ہمارا ٹاپک نہیں ہے اس ٹاپک پر جب ہم بات کریں گے تو غلطی ہو سکتی ہے. تو ظاہر ہے سیرت اس کا موضوع نہیں رہا ہے, اس لیے سیرت مبارکہ کے متعلق اس کے لکھنے میں غلطیاں ہو سکتی ہیں. خیر, تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کا تذکرہ اس نے لکھا, میں نے اس میں دیکھیں کیا لکھا ہے اس نے. تو لکھتا ہے کہ یہ عمر وہ شخص ہے کہ جو گدڑیوں میں رہنے والا تھا مگر اپنے زمانے کے دو سپر پاور طاقتوں کو فنا کر دیا, وہ ہے قیصر اور کسرا. تو حضرت عمر بن خطاب اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کائنات میں نبیوں کے بعد صحابہ میں سب سے اونچا درجہ انہی کا تھا اور نبیوں کے بعد سب سے اونچا. ان کا یہ مقام ذہن میں رکھ کر اب دیکھیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک قبیلے کے کچھ لوگ آئے اور ان میں سے کچھ لوگ مسلمان ہو چکے تھے, کچھ لوگوں کو مسلمان ہونا ہے. وہ سیدھے سادھے لوگ تھے, ایسی جگہوں کے رہنے والے تھے جہاں زیادہ ادب اور احترام نہیں ہوتا تھا, وہ جانتے بھی نہیں تھے. بہرحال وہ حضور کے پاس آئے, ملاقات ہوئی, بہت ساری باتیں ہوئیں. اس کے بعد حضور نے سوچا کہ اس قبیلے والوں کے لیے مجھے کوئی آدمی مقرر کر دینا چاہیے جو اس علاقے میں جا کر کے ان کا بڑا ہوگا اور وہ سارا نظام چلائے گا, یعنی مان لیجیے آپ علاقے کا زیوٹ, تو اس علاقے کا لیڈر, علاقے کا سربراہ ان کا مقرر کرنا اور انہی کے خاندان میں سے کرنا ہے. چنانچہ آپ علیہ السلام نے سوچا کہ یہ جو لوگ آئے ہیں انہی میں سے کسی ایک آدمی کو اس علاقے کا سربراہ بنانا ہے. تو آپ نے حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق دونوں کو بلوایا اور بلوانے کے بعد فرمایا ان تمام لوگوں کو آپ لوگ دیکھو, ان سے بات چیت کرو اور اس کے بعد پھر مجھے مشورہ بتاؤ کہ ان میں سے کس آدمی کو اس قبیلے کا سربراہ بنانا چاہیے. چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی دیکھا, حضرت عمر فاروق نے بھی دیکھا, بات چیت کی, ایک ایک آدمی کا انداز دیکھا, ان کا مائنڈ سیٹ دیکھا, ان کے بات کرنے کا طریقہ دیکھا, ان کی ذہانتوں کو چیک کیا. اس کے بعد پھر آ کر دونوں نے اپنی تجویز پیش کی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ عرض کیا کہ یا رسول اللہ, میں نے ان آدمیوں کو دیکھ لیا, میری رائے میں فلاں صاحب بہت مناسب ہیں, انہیں کو اس علاقے کا سربراہ بنانا چاہیے. اس آدمی کا نام ہے کعقاع ابن معبد, یہ حدیث میں یہ نام آتا ہے, بخاری شریف میں بھی حدیث ہے, سیرت کی کتابوں میں بھی آتا ہے اور تفسیر کی کتابوں میں بھی آتا ہے, تفسیر, سیرت اور حدیث تینوں جگہ یہ آتا ہے. حدیث الگ علم ہے, سیرت الگ علم ہے, تفسیر الگ علم ہے, یہ تینوں الگ الگ علوم. اس طرح سے باتیں مت کرنا جیسے تم اپنی مجلسوں میں کرتے ہو. اس کے بعد آگے فرمائے انتہ بتا اعمالکم, ہم تمہارے تمام اعمال ختم کر دیں گے. یہاں سے ایک ایمان والا سوچ سکتا ہے کہ اللہ کو اتنا بھی برداشت نہیں ہوا کہ نبی کی موجودگی میں یہ دوست اونچی آواز میں بات کریں. ہو سکتا تھا نا, یہ بہت بڑے بڑے لوگ ہیں اور بڑی قربانیوں والے ہیں, اللہ تعالیٰ اوائڈ کر دیتے, اگنور کر لیتے, معاف کر دیتے, توجہ نہ دیتے, مگر آیتیں نازل فرمائے اور قیامت تک یہ آیتیں پڑھی جائیں گی اور آیتوں کی تفسیر یہی آئے گی کہ صاحب وہ دو بڑے صحابہ نے آپس میں اونچی آواز میں بات کی تھی اور اللہ کو برداشت نہیں ہوا کہ میرے نبی کی موجودگی میں تم نے اونچی آواز میں بات کی اور وارننگ یہ دی تمہارے اعمال ختم کر دیں گے. انتہ بتا اعمالکم, تمہارے اعمال ہم ختم کر دیں گے. کس کے؟ ابوبکر صدیق اور عمر فاروق کے, جن کے اعمال کا تذکرہ خود قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں. جب حضرت ابوبکر صدیق حضور کے ساتھ وہاں تھے غار حرا میں, غار ثور میں, وہاں تذکرہ قرآن کریم نے کیا. تو اللہ اس کو برداشت نہیں کرتے, بس ایک واقعہ تو یہ ذہن میں رکھیں. دوسرا, جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ایک نکاح کیا, اس نکاح میں آپ نے صحابہ کو دعوت دی. حسن اتفاق یہ کہ اس موقع پر آپ کے پاس کھانے پینے کا پورا سامان تھا, اس لیے آپ نے اچھے سے اچھی دعوت کا اہتمام کیا. اب یہ جو اچھی سے اچھی دعوت کا آپ نے اہتمام کیا اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ صحابہ خوب جمع ہوئے اور اچھی طرح سے کھانا کھایا. بخاری بھی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ صحابہ کہتے ہیں کہ اس دن تو ہم نے حضور کے گھر میں روٹیاں بھی کھائی اور گوشت بھی کھایا, اکلنا لحوم الخبوز, ہم نے گوشت بھی کھایا اور روٹیاں بھی کھائی. بہرحال صحابہ آتے گئے, کھانا کھا کے نکلتے گئے, آتے گئے, کھانا کھاتے نکلتے ہوئے, اخیر میں دو یا تین صحابی اسی کمرے میں بیٹھے رہے. سب کھانا کھا چکے تھے, صحابہ یہ دو تین بیٹھے رہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں خیال آیا کہ اب یہ اٹھ جاتے تو مجھے اپنا کام تھا, لیکن ان سے زبان سے کچھ نہیں کہا, آپ لوگ اٹھ جائیں, وہ بیٹھے رہے. حضور نے سوچا چلو میں اٹھ جاؤں گا تو اس کے بعد ان کو خیال آئے گا یہ بھی اٹھ جائیں گے, مگر ان کو خیال نہیں آیا اور وہ حضور اٹھ کے نکل گئے.
کافی دیر کے بعد جب واپس آئے تو دیکھا وہ ابھی بیٹھے ہوئے ہیں. حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ اٹھ جاؤ کمرہ خالی کر دو مجھے اپنا کام ہے. ان کے ذہن میں بھی بات نہیں آ سکی, ان کے ذہن میں بھی بات نہیں آ سکی کہ ہمیں اٹھ جانا چاہیے. حضور کے اٹھ جانے کا مقصد یہ تھا کہ ہماری سمجھ میں آ جائے, ان کے ذہن میں خیال نہیں آیا. حضور نے دیکھا پھر واپس چلے گئے. جب واپس چلے گئے تھوڑی دیر کے بعد پھر آئے, جب تھوڑی دیر بعد پھر آئے تو دیکھا وہ ابھی بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام پھر واپس چلے گئے. اب ان کے ذہن میں خیال آیا کہ صاحب ہمیں اٹھ جانا چاہیے, کافی دیر ہو گئی, ہم بیٹھے رہے اندر اور اس لیے بیٹھے رہے کہ یا اندر آنے کا موقع ہمیں کم ملتا اور اندر آنے کی ہمت ہم کب کر پاتے, لیکن ہم تھوڑی دیر زیادہ بیٹھے رہے, شاید ہو سکتا ہے حضور چاہ رہے ہو ہم اٹھ جانا چاہیے, چلو اٹھ جاتے ہیں. چنانچہ وہ اٹھ گئے نکل گئے اور اس کے بعد حضور تشریف لائے تو اس وقت آیتیں نازل ہو گئی. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی, اے ایمان والو نبی کے گھر میں اندر مت آنا, الا یؤذن لکم مگر تب جب تمہیں اجازت ملے, ولکن اذا دعیتم فادخلوا جب تمہیں بلایا جائے تب اندر آنا, اور اس کے بعد فاذا طعمتم فانتشروا جب تم کھانا کھا چکے تو فوراً باہر نکلو, ولا مستأنسین للحدیث بیٹھ کر باتیں کر رہے تھے تم اور اس کی وجہ سے میرے نبی کو اذیت ہو گئی, اس کی وجہ سے میرے نبی کو تکلیف پہنچ گئی کہ ان کو بار بار اٹھنا پڑا یہ اٹھ جاتے. اس کے بعد آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان ذالکم کان یوزن نبی, اس سے تو نبی کو ذہنی اذیت ہو گئی. ما کان لکم ان تؤذوا رسول اللہ, تمہارے ہرگز زیبا نہیں ہے تم اللہ کے نبی کو اذیت پہنچاؤ. اور پھر آگے فرمایا اگر کوئی اللہ کے نبی کو اذیت پہنچائے گا تو دنیا میں اور آخرت میں دونوں پہ لعنتیں برسیں گی. میرے بھائی مخاطب ہیں صحابہ کرام اور وہ جان بوجھ کر تکلیف نہیں پہنچا رہے ہیں, اور تکلیف بھی کتنی ہے, تھوڑی دیر زیادہ دیر بیٹھے رہے بس اتنا ہی ہوا ہے. بس اب ایمان والا یہ سوچے کہ میں اگر ایسی زندگی گزار رہا ہوں جو زندگی میرے اللہ اور میرے نبی کو پسند نہیں ہے, مثلا نوجوان لڑکا ہے آوارگی کی زندگی گزار رہا ہے, یہ شراب میں ہے, یہ ڈرگس میں ہے, یہ آوارگی میں ہے, یہ لڑکیوں کا پیچھا کر رہا ہے, یہ غلط فیس بک کا غلط یوز کر رہا ہے, یہ چیٹنگ کر رہا ہے, یہ ٹک ٹاک میں پھنسا ہوا ہے, یہ راتوں کو نیٹ میں گندی چیزیں دیکھ رہا ہے, اگر زندگی یہ ہے تو صاف میں یہ سوچے کہ میری اس زندگی سے میرے نبی کے دل کو اذیت تو نہیں ہوگی. ایک جس شخص دکانداری کر رہا ہے, یہ کسٹمروں کو لوٹ رہا ہے, یہ غلط ریٹنگ کرتا ہے, یہ ایکسپائر مال بیچتا ہے, یہ بگڑی ہوئی چیزیں بیچتا ہے, یہ گندی چیزوں کا کاروبار کر رہا ہے, یا چرس کا کاروبار کر رہا ہے, یا ملاوٹ کی چیزیں بیچ رہا ہے, ساتھ میں یہ سوچے میں یہ تو نہیں کر رہا ہوں کہ جسے میرے نبی کو اذیت پہنچے گی. ایک انسان کسی دفتر میں ملازم ہے, وہ وہاں رشوت لے رہا ہے, وہ وہاں کام نہیں کرتا ہے, وہ وہاں قانون کے سہارے لوگوں پر ظلم کرتا ہے, وہ زیادتیاں کرتا ہے, ستاتا ہے اور اپنے پیسے کھینچنے کی کوشش کرتا ہے, وہ یہ سوچے کہ میرے اس طرز عمل سے میرے نبی کو اذیت تو نہیں ہوگی. جب اللہ وہ معمولی سی اذیت برداشت نہیں کر رہے ہیں تو میرا یہ نام اعمال جب میرے نبی کے سامنے آئے گا اس وقت اللہ کے نبی کو کتنی ذہنی اذیت ہوگی, میری امت کی, میرا امتی کیا زندگی لے کر کے آیا, اس میں گناہ ہیں, اس میں ظلم ہے, اس میں شراب خوریاں ہیں, اس میں لوگوں کو ستانے کے اعمال ہیں, اس میں اللہ کا ڈر نہیں. تو وہ گندا نام اعمال جب میرے نبی کے سامنے آئے گا اس وقت میرے نبی کے چہرے انور کی حالت کیا ہوگی اور میں اس وقت کیسے منہ دکھا سکوں گا, یہ سوچ کر کے اپنی زندگی میں تبدیلی لا سکتے ہیں. میرے بھائی دین میں دو چیزیں ہیں, کچھ چیزیں کرنی کی ہیں, کچھ چیزیں بچنے کی ہیں. کرنے والے کام کرنے ہوتے ہیں, بچنے والے کاموں سے بچنا ہوتا ہے. کرنے والے کاموں کا تعلق اللہ کی ذات کے ساتھ بھی اور مخلوق کے ساتھ بھی ہے. کرنے والے کاموں کا تعلق اللہ کی ذات کے ساتھ ہے, نماز فرض ہے, روزہ فرض ہے, مالدار پر زکوٰۃ لازم ہے, اس کا تعلق اللہ کی ذات کے ساتھ ہے. مخلوق کے ساتھ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک, بیوی بچوں کے ساتھ اچھا سلوک, پڑوسیوں کے ساتھ بہتر سلوک, کسٹمروں کے ساتھ بہتر سلوک, مخلوق کے ساتھ رحم کا معاملہ, عدل اور انصاف کا معاملہ, یہ مخلوق کا کے ساتھ. بلکہ ہمارا نبی, تو جانوروں تک کے حقوق بیان کرتا ہے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ان بے زمان جانوروں کے بارے میں اللہ سے ڈرنا, اتق اللہ فی ہذہ البہائم المعجمہ. اللہ کے نبی نے یہاں تک فرمایا مرغے کو برا کیوں کہتے ہو, وہ تو تمہیں صبح اذان کے لیے جگاتا ہے. لا تصب الدیق, حدیث کے الفاظ یہ ہیں, مرغے کو برا بلا مت کہو, فینو یوقظ للصلاۃ, وہ تمہیں نماز کے لیے صبح جگا. تو جس نبی نے جانور کو تکلیف پہنچانے کی اجازت نہیں دی, اس نبی کے دین میں نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم انسانوں کو تکلیف پہنچائیں. انسان کو تو دین میں کرنے والے اعمال بھی ہیں اور بچنے والے اعمال. بچنے والے اعمال شرک سے بچنا ہے, ماں باپ کے نافرمانی سے بچنا ہے, ناحق قتل سے بچنا ہے, شراب خوری سے بچنا ہے, رشوت خوری سے بچنا ہے, کسی پر ظلم کرنے سے بچنا ہے, فراڈ کر کے دولت کمانے سے بچنا ہے. فراڈ کر کے دولت کمانا, اس کے واقعات کیسے کیسے عجیب ہوتے ہیں وہ ہماری سوسائٹی میں سب لوگوں کو معلوم ہے, انسان فراڈ کر کے دولت کیسے کمانے کی کوششیں کرتا ہے.
تو بچنے والے کاموں سے بچنا اور کرنے والے کاموں سے کرنا. ایمان والا ساتھ میں یہ بھی سوچے اگر میں یہ نہیں کروں گا تو پھر کل کو میرا یہی نام اعمال میرے نبی کے سامنے آئے گا, اس وقت صورتحال کیا بنے گی. یہ اس چیز کا احساس خود جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تھا. چنانچہ حجۃ الوداع کے موقع پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب امت کو الوداع کہا, آپ اندازہ کریں عرفات کا میدان, اللہ کی رحمتیں اتر رہی, تمام صحابہ احرام کی حالت میں ہیں, خود حضور احرام کی حالت میں ہیں, اور وہاں آپ نے خطاب فرمایا اور فرمایا لوگو تم سے پہلے میں رخصت ہونے والا ہوں, لوگو اگلے سال تم سے اب یہاں ملاقات نہیں ہوگی, اور اس کے بعد بہت ساری باتیں کے بعد آخر میں فرمایا لوگو میں تمہارا انتظار کروں گا مگر خبردار اس حال میں میرے پاس مت پہنچنا کہ تمہاری وجہ سے میرا چہرہ وہاں سیاہ ہو جائے. الفاظ یہی ہیں حدیث کے, حدیث کی کتابوں میں کتاب کا نام ہے سنن ابن ماجہ. اس سنن ابن ماجہ میں حدیث کا یہ ٹکڑا موجود ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ایوہ الناس انی فرطتکم, میں تم سے پہلے رخصت ہونے والا ہوں, علی الحوض حوض کوثر پر تمہارا انتظار کروں گا, وانی مکاثر بکم الامم, اور میں باقی قوموں پر فخر کروں گا کہ میری امت دیکھو کیسی ہے, میری امت کا حکمران کتنا اچھا, میری امت کا مالدار کتنا اچھا, میری امت کا جوان کتنا اچھا, میرا عمر کا بزنس مین کتنا اچھا, میری امت اپنی امت کے ایک ایک طبقے کو میں دکھا کر کہوں گا کسی کے پاس ایسے لوگ نہیں ہیں جیسے میری امت کے لوگ ہیں. آگے فرمایا فلا تسودوا وجهی, خبردار ایسی غلطی مت کرنا. کہ اس کا ترجمہ جب ہم بہت کوشش کرتے ہیں کرنے کی تو سودا یسود, عربی کا لفظ ہے چہرہ کالا ہو جانا. کوشش بیٹھا کر بنو, خبردار خبردار ایسی زندگی میرے پاس مت لے کر کے آنا کہ تہن سیتی میں ہائے متنا, تمہاری وجہ سے میرا چہرہ سیاہ ہو جائے. یہی وہ تصور تھا جو علامہ اقبال نے پیش کیا تھا, تو غنی از ہر دو عالم من فقیر, روز محشر عذر ہے من پذیر. یا اللہ آپ غنی ہیں اور میں فقیر ہوں, قیامت کے دن میرے سارے گناہ معاف کر دیجئے گا, مگر اگر حساب لینا ہی ہوگا از نگاہ مصطفیٰ پناہ بگیر, کہ محمد رسول اللہ کے سامنے میرا حساب نہ لیں کیونکہ ان کو دکھ ہوگا اقبال کیا زندگی لے کر آیا. تو میرے بھائی ہم یہ عہد کر کے اٹھیں گے ہم ایک ایسی زندگی گزاریں گے, ہم میں سے جو جوانی کی زندگی گزار رہے ہیں سارے جوان اچھی طرح سے ذہن میں رکھ لیں کہ اس وقت کی سوسائٹی میں جوان کو کون سی بری عادتیں لگ سکتی ہیں, ان تمام سے اپنے آپ کو خود بچائیں گے. غلط تعلقات, لڑکیوں کے ساتھ افیئرس, ڈرگس, آوارگی, فحش کام, ماں باپ کی نافرمانی, راتیں گندے کاموں میں گزارنا, نیٹ کے گندی چیزیں دیکھتے رہنا, چیٹنگیں کرنا, غلط میسیجیں کرنا, غلط ایس ایم ایس کرنا, ان تمام سے اپنی حفاظت کریں. نمبر دو, جو مالدار جو بزنس مین ہیں وہ اچھی طرح سے دیکھیں کہ بزنس بہترین ذریعہ معاش ہے مگر یہ بزنس انسان کے لیے زہر بنتا ہے جب اس کے ذریعے سے کسٹمروں کو لوٹا جائے, جب اس کے ذریعے سے کسٹمر کو غلط مال دیا جائے, جب اس کے ذریعے سے دو کو دھوکا دیا جائے, جب وعدے پورے نہ کیے جائیں, جب دوسروں کا مال ہڑپ کیا جائے. بزنس کی دنیا میں کیا کیا غلطیاں کی جاتی ہیں وہ سب کو معلوم ہے, ان سے اپنے آپ کو بچائیں. اور جو ملازمت کی دنیا میں ہیں وہ سمجھیں کہ ملازمت کے ذریعے سے ہم کیا کیا غلطیاں کرتے ہیں. تو میرے بھائی سوسائٹی کے جس یہ شعبے کے ساتھ ہماری وابستگی ہے وہاں زندگی اس طرح سے گزاریں کہ قیامت کے دن کہیں اللہ تعالیٰ شان ہو یہ نہ فرمائیں تمہاری زندگی کی وجہ سے میری نبی کو اذیت ہوئی, صحابہ سے اذیت ملی تھی میں نے تو برداشت نہیں کی تھی اور میں نے آیتیں نازل کی تھی, تمہارے ذریعے سے جو نبی کو اذیت ملی ہے یہ کہاں میں برداشت کروں گا, تو فیصلے خطرناک ہو سکتے ہیں. اس لیے ہم عہد کریں گے اپنی زندگی کے لیے کہ ہم وہ زندگی نہیں گزاریں گے جس سے ہماری دنیا اور آخرت تو تباہ ہوگی ہی ہوگی اور اللہ کے نبی کو بھی اذیت پہنچ جائے, اور اللہ اپنے نبی کی اذیت برداشت نہیں کرتے. اللہ جل شانہ ان باتوں کو کہنے والے کے لیے بھی مفید اور سننے والے بھائیوں کے لیے مفید بنائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.